नाज़रीन वेलकम बैक एक बार फिर। और सुबह सवेरे बड़ी एनर्जी चाहिए होती है प्रोग्राम करने के लिए, और ख़ास तौर पे मेहमान जब आते हैं तो हम बड़े परेशान होते हैं कि क्या इस मेहमान की आदत है सुबह उठने की या इनको उठाना पड़ेगा। तो हमारे जो मेहमान हैं दोनों, उनको आदत है सुबह उठने की और सुबह सवेरे उठते हैं और उठकर फिर भाग दौड़ में लग जाते हैं अपने फ़राइज़ सर अंजाम देने में। मैं ज़रा जिस चीज़ का इंतज़ार कर रहा हूँ कैसर भाई, आपने जो मिली नगमा शोहदाए पुलिस के लिए पढ़ा है, उसकी बड़ी गूंज है हर जगह पे और बड़े चर्चे हो रहे हैं क्योंकि वो बड़े टची उसके अंदर लिरिक्स हैं। तो मैं चाहूँगा ज़रा सी इसकी जर्नी बताएं कि ये ख्याल कैसे आया, क्योंकि हमें पूरे मीडिया को ये बात पता है कि अल्लाह ताला ने आपको आवाज़ से, खूबसूरत आवाज़ से नवाजा है। तो आप कलाम भी पढ़ते रहे हमारे साथ मुख्तलिफ चैनल्स पे, ट्रांसमिशंस में सना खानी भी करते रहें। मिली नगमे का ख्याल कैसे आया? रमज़ानुल मुबारक से पहले मैंने नात की एक रिकॉर्डिंग हुई थी मेरी नात, वो आपने सुनी भी होगी माशाल्लाह। जी। वो शहर मोहब्बत जहाँ मुस्तफ़ा हैं वहीं घर बनाने को जी चाहता है। हाँ। तो रमज़ानुल मुबारक से पहले जो वो मेरी नात वायरल हुई, तो रमज़ान में मुख्तलिफ़ ट्रांसमिशंस में मेरा जाना हुआ। सहरी ट्रांसमिशन, अफ्तार ट्रांसमिशन और दीगर जो इंटरव्यूज़ वो चलते रहे। एक ट्रांसमिशन में था, मुझसे सवाल किया गया, जैसे आपने मुझसे सवाल किया जी। इसी तरह मुझसे सवाल किया गया अच्छा। कि आप इस सिलसिले को जारी रखेंगे। तो मैंने उनसे यही कहा कि इंशाल्लाह इस मतलब सिलसिले को। ये प्लान आपने उस वक्त कर लिया जी था जी, कि इसी ये तरह कुछ करना है आगे? हाँ, मैंने उनसे कहा कि मैं इंशाल्लाह नात ख़्वानी के सिलसिले को जारी रखूँगा। माशाल्लाह। और फ़र्ज़ की अदायगी पहले है। जो मेरा फ़र्ज़ है वो मेरी ड्यूटी है, जो मेरी नौकरी है, उसकी अदायगी के साथ साथ इंशाल्लाह इस सिलसिले को जारी रखूँगा। और मेरी ख्वाहिश जो थी, मैंने वहाँ पर अपनी ख्वाहिश का इज़हार किया था कि जो हमारे शुहदा हैं उनके लिए भी मैं कुछ पढ़ूँगा, उनके ठीक लिए है। लिखने की कोशिश करूँगा और मैं उनके लिए कुछ पढ़ूँगा नगमा वगैरह। तो इसमें हमारे बहुत ही प्यारे दोस्त हैं, आप शायद बिल्कुल जानते बिल्कुल, होंगे, मैं जानता कामरान हूँ। शेख साहब। तो प्रेस क्लब पे मैंने उनसे ये ज़िक्र किया, मैंने कहा शेख साहब मैं जो है वो शुहदा के लिए कुछ पढ़ना चाहता हूँ। अच्छा। तो यकीनन उनकी तरफ से बहुत ज़्यादा सपोर्ट थी मुझे, अच्छा। और उन्होंने फिर लिखना शुरू किया। ये जो अशार थे ये माशाल्लाह उन्होंने ही लिखे, और फिर हमने ये शुरू किया और अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा, कामरान शेख साहब तो खुद भी बड़ी अच्छी एक आवाज़ रखते हैं और शेर व शायरी का भी उनका एक ज़ौक़ है। और इसी तरह जो है वो मिलकर काम करना पसंद करते हैं। और फिर जो अस्करी क़ुव्वतें हैं या फिर यूनिफ़ॉर्म एक लवर हैं वो, मैं देखता हूँ तो वो इसीलिए आप और हम एक साथ हैं। तो इसमें कितना वक़्त लगा कैसर भाई इस मिली नग़मे को लिखने में, रिकॉर्ड करने में? और फिर नाज़रीन फुटेज भी स्क्रीन पर चल रही होगी, बड़े खूबसूरत आप लोगों ने एक पूरा हेडक्वार्टर में जाकर रिकॉर्डिंग की है। काफ़ी दिन लग गए होंगे इसको तो। जी ऐसा ही है। तकरीबन लिखने में मैं ये कहूँगा कि टाइम नहीं लगा, हुँ। क्योंकि मैंने जब अपनी ख्वाहिश का इजहार किया तो उन्होंने मुझे कहा कि आप बताएं क्या लिखना चाहते हैं। मैंने फिर उनको दो लाइनें बताई कि तुम हो हमारे शहीद, शहीदो तुम्हें सलाम। हाय हाय। मतलब इसके बाद उन्होंने जो लिखना शुरू किया, और माशाल्लाह फिर हमने एक जगह बैठकर, हमारे साथ फिर मज़हर भाई थे, आमिर उस्ताद थे, हमने मतलब चार बंदों ने बैठकर जो है वो इस पे तैयारी शुरू की। और अल्हम्दुलिल्लाह वो तकरीबन महीने के अंदर हमने ऑडियो रिकॉर्डिंग, फिर इसके बाद जो है फिर वो हमारे एडिशनल आईजी साहब से भी शेख साहब ने बात की, और ये सारे मामलात हमारे डीआईजी ऑफिस में भी बात की गई, क्योंकि हेड क्वार्टर में रिकॉर्डिंग थी, फिर हमें जवानों की ज़रूरत थी, तो हमें जो है वहाँ से काफ़ी सपोर्ट भी की गई इस मामले में। अच्छा, मैंने ये देखा कि वो जिस दिन शूट हो रहा था और फिर वो जवान भाग दौड़ कर रहे हैं, वही जो पूरी मशक़ें होती हैं वो पूरी हो रही हैं। गर्मी भी उन दिनों बहुत थी, ये बारिश का मौसम तब तक नहीं आया था मानसून का। बड़ा मुश्किल रहा होगा, लेकिन उसमें भी बड़े आप लोग बड़े फ्रेश लग रहे हैं, बड़ा जज्बा नज़र आ रहा है जो कि दीदनी है। तो ये उस वक्त भी वही जज्बा था कि शोहदाए पुलिस की जो कुर्बानियाँ हैं उनको हम उजागर कर उनको कोई ट्रिब्यूट पेश किया जाए? जी बिल्कुल ऐसा ही जज्बा था, और मेरे साथ जो दीगर जो जवान थे जो वीडियोस में नज़र भी आ रहे होंगे, उनके अंदर भी एक अलग जज्बा मैंने देखा, और मुझे बड़ी खुशी हुई कि इस जज्बे के साथ उन्होंने अपने आप को सामने लाए वो, और बड़ा अच्छा लगा और बड़ा अच्छा हमारा टाइम गुजरा। यकीन माने कि हमें गर्मी, धूप और दीगर किसी चीज़ की परवाह नहीं हुई अच्छा। इस रिकॉर्डिंग के दौरान। और अल्हम्दुलिल्लाह मैं ये समझता हूँ कि
صرف یہاں تک یہ جذبہ محدود نہیں ہے، کیونکہ جان کی قربانی کے بعد جو ہے وہ کوئی قربانی بچتی نہیں ہے. اور الحمدللہ ہم ایز اے مسلمان اور جب یہ یونیفارم پہن لیتے ہیں تو ہمارے اندر یہ جذبہ آ جاتا ہے کہ موت برحق ہے، اور دعا یہ رہتی ہے کہ اللہ ہمیں موت آئے تو وہ موت شہادت کی ہو، اس جذبے کے ساتھ. اچھا، یہ بہت ضروری ہے قیصر بھائی. میں یہ سمجھتا ہوں کہ خاص طور پر ہم دیکھتے ہیں کہ سندھ پولیس کے جو جوان ہیں وہ کاوشیں کرتے نظر آتے ہیں، وہ کوششیں کرتے نظر آتے ہیں، وہ اپنے فرائض سر انجام دیتے نظر آتے ہیں، لیکن وہ ایک بات ہے نا ہر زبان زد عام میں کہ بھئی پولیس ہے تو صحیح نہیں ہوگی یا پولیس ضرور انوالو ہوگی. تو اس امیج کو بھی ختم کرنے میں اس طرح کے ملی نغموں سے بڑی ایک ہیلپ ملتی ہے، ایسا ہے؟ جی دیکھیں، اچھے برے لوگ ہر جگہ ہوتے ہیں، اور میں یہی کہنا چاہوں گا کہ برے کو برا ضرور کہیں لیکن اچھائیوں کو بھی جو ہے بیان کریں. جو ایک شخصیت کی غلطی ہوتی ہے تو اس کو آپ بے شک غلط کہیں، اور کہنا بھی چاہیے. ادارے کو نہ ادارے کے اوپر جو ہے وہ آپ جب اس طرح کی باتیں کرتے ہیں تو ادارے میں اچھے لوگ بھی ہوتے ہیں، ان کے ذہنوں میں ان کے دلوں میں جو ہے بڑا دکھ ہوتا ہے ان چیزوں کو دیکھ کر. اور خاص طور پہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو ہمارے شہداء ہیں، جو ہمارے سندھ پولیس کے شہداء ہیں، ان کی فیملیز ہیں، ظاہر سی بات ہے سوشل میڈیا ہے، الیکٹرانکس میڈیا ہے، تو اس میں جب یہ میسج جاتا ہے تو ان کی فیملیز کو کتنی تکلیف ہوتی ہوگی. تو اس چیز کو جو ہے وہ اس پہ خیال کیا کریں تاکہ جو ہے کسی کی دل آزاری نہ ہو. کیونکہ ہمارے شہداء جو قربانی دیتے ہیں، ان کی فیملیز ہیں، ان کے والدین ہیں، ان کی بیوائیں ہیں، ان کے بچے ہیں، تو جب ان کے پاس یہ باتیں جاتی ہیں، یہ میسج جاتا ہے تو بہت زیادہ دکھ ہوتا ہے. تو خدا را اس چیز پہ تھوڑا سا میں یہ کہنا چاہوں گا کہ اس کو دیکھا جائے. اچھا، یہ آپ نے جو ملی نغمہ ریکارڈ کرایا، یہ مجھے پتہ چلا ہے کہ بڑے محدود وسائل میں رہتے ہوئے بڑا اچھا ان کا استعمال کیا ہے. تو پولیس ڈپارٹمنٹ کی طرف سے جیسے 4 اگست کو شہدائے پولیس ڈے منایا جاتا ہے، اس پہ کوئی اپریسیشن ملی، کچھ خوشی کا اظہار کیا گیا کہ یار بڑا اچھا ایک جذبہ تو ہے، ہم سب میں جذبہ ہے، لیکن اس جذبے کو آپ نے پایا تکمیل تک پہنچایا، آگے تک لے کر آئے، عملی جامہ پہنایا ہے. تو کوئی اپریسیشن ملی آئی جی صاحب کی طرف سے یا پھر وزیر داخلہ یا پھر ایڈیشنل آئی جی کراچی کی اگر بات کریں؟ میں جب یہ نغمہ ریکارڈ کروا رہا تھا اور ماشاءاللہ جب میری یہ ویڈیو ریلیز ہوئی اور کافی سوشل میڈیا پہ لوگوں نے مجھے اس پہ پذیرائی دی، اور ابھی جو لوگ میرے دوست وغیرہ جو ملتے ہیں وہ بہت زیادہ اپریشیٹ کرتے ہیں، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ میرے لیے یہی بہت بڑا ایک اعزاز ہے کہ میں نے اپنے لوگوں کے لیے لکھا، اپنے لوگوں کے لیے پڑھا، اور اپنے طور پر جو ہے کوشش کی جا رہی ہے کہ میں اس سلسلے کو جاری رکھوں. افسران کی طرف سے جو ہے وہ انشاءاللہ امید ہے کہ کچھ نہ کچھ ہوگا، لیکن یہ ہے کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر وہ جس طرح ہمارے ایڈیشنل آئی جی صاحب کو اس بات کا علم تھا اور کامران شیخ صاحب نے ان سے اس معاملے میں بات کی تھی کہ ہم یہ ریکارڈ کروانا چاہتے ہیں، اور انہوں نے کافی اس چیز کو اچھا سراہا، اپریشیٹ کیا انہوں نے اس چیز کو. جی ٹھیک ہے، میں چاہوں گا کہ ایک مجھے بریک کی طرف جانا، لیکن بریک سے پہلے آپ وہ ملی نغمہ جو ہے شہیدوں تمہیں سلام، بڑا خوبصورت یہ جو ہے وہ انہوں نے انترا ہی کہیں گے نا اس کو، انترا ہی کہیں گے، اور انٹرو بھی ہے اس میں. یہ بڑا خوبصورت، اور لیرکس بھی مجھے بڑے خوبصورت ہے، اور آپ کی آواز جو اتار چڑھاؤ ہے، تو میں چاہتا ہوں کہ بلا کسی تاخیر کے جو ویورز ہیں ان کو بھی محظوظ ہونے کا موقع ملے، پلیز. تمہارے لہو سے جلتے ہیں اس دیس میں دیے، اب ہم بھی ہیں تیار وطن میں روشنی کے لیے. شہیدوں تمہیں سلام، شہیدوں تمہیں سلام، تم ہو ہمارے شہید، شہیدوں تمہیں سلام، شہیدوں تمہیں سلام. تم نے دشمن کو ہر پل دیا یہ پیام، ہے تمہارے لہو سے وطن کا دوام. ملک
تو ملت کا تم سے ہی روشن ہے نام. شہیدوں تمہیں سلام, شہیدوں تمہیں سلام, تم ہو ہمارے شہید, شہیدوں تمہیں سلام. دشمنوں کے کیے تم نے یوں سر قلم, داستان شجاعت کی کر دی رقم. تم ہو جرت نشاں, تم پہ رحمت مدام. شہیدوں تمہیں سلام, شہیدوں تمہیں سلام, تم ہو ہمارے شہید, شہیدوں تمہیں سلام. ہم یہی کر رہے ہیں دعا کامران, کام آئے وطن کے ہماری یہ جان. مل کے سب پھر پکارے بسد احترام. شہیدوں تمہیں سلام, شہیدوں تمہیں سلام, شہیدوں تمہیں سلام, شہیدوں تمہیں سلام. بہت ہی خوب, بہت ہی خوب. اور ایک لرزہ طاری ہو گیا, وہ کہتے ہیں نا رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. یہ بڑی محبت اور عقیدت کے ساتھ لکھا گیا ہے اور پڑھا بھی گیا ہے, اور آپ کی آواز سننے کے بعد فیل ہوا کہ واقعی یہ جو وردی پہنتے ہیں نا, تو اس وردی کا ایک الگ ہی ایک چاشنی ہوتی ہے, اس کا ایک الگ ہی جذبہ ہوتا ہے جو دیدنی ہے. خیر, آئی ہیو نو ورڈز ٹو سے فردر. میں چاہوں گا کہ ایک بریک کی طرف جائیں اور تھوڑا سا ماحول کو چل کریں اور تھوڑا ٹھنڈا کریں, کیونکہ ماحول تھوڑا سا اس طرف چلے گیا. جو شہداء کی فیملیز ہوتی ہیں, ان کے جو احساسات ہوتے ہیں, جو جذبات ہوتے ہیں اور جو خیالات ہوتے ہیں, وہ آپ اور میں نہیں سمجھ سکتے. جس طرح سے ہمارے بڑے بڑے پیارے پیارے دوست انہوں نے شہادت حاصل کی ہے. کوئی جوانی میں گیا ہے, کسی کی 3 دن کی شادی ہے اور اس کے بعد اس کی پوسٹنگ ہو گئی اور پھر شہید ہو گیا. کسی کا لخت جگر جوان خون جو ہے وہ بہا ہے, تو کسی کا بچہ جو ہے وہ 2 مہینے کا ہے اور اس کا باپ جو ہے وہ شہید ہو گیا ہے. تو یہ جو احساسات ہیں نا, ان کی عکاسی کی ہے قیصر بھائی کے اس ملی نغمے نے. تو میں تمام پولیس فورس کو, ان تمام شہداء کو جو ہے وہ تہہ دل سے ان کو سلیوٹ کرتا ہوں. اور ان کی جو کوششیں ہیں, میں چاہتا ہوں کہ جو آئی جی صاحب ہیں اور جو خاص طور پہ ایڈیشنل آئی جی کراچی ہیں اور جو مختلف جگہوں کے ایڈیشنل آئی جیز ہیں, وہ اپنے جوانوں کے لیے نا کچھ بہتر کریں. وہ کہتے ہیں نا کہ ایسا کچھ کر کے چلو یہاں کے بہت یاد رہو. ایک وقفے کی طرف جا رہے ہیں, وقفے سے واپس آ کر مزید اس کو کنٹینیو کریں گے. آپ نے جانا کہیں نہیں ہے.